الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء المرسلين وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا أولئك أصحاب الجنة هم فيها بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم بے شمار لا تعداد حدی درود و سلام جناب بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی مختصر وقت ہے. میری خواہش تھی کہ حافظ محمد نعیم صاحب اپنا بیان جاری رکھ دے, میں بھی سننے ثابت حاصل کرتا. انہوں نے ذرا نوازی, انہوں نے تاری زیارت واسطے میرے موقع عطا فرمایا ہے. خدا بندے کریم انہوں دی اور اس سارے دی آپس کی محبت کو ہمیشہ واسطے سلامت رکھے. آمین آمین. وقت کیونکہ مختصر ہے, جب پہلا میں کسی لمبے موضوع چھڑن تو پہلا انتہائی اختصار کے نال قرآن مقدس کی ایک آیت مبارک تلاوت کی تھی. بنیادی دو تین گلا عرض کر سکوں. اللہ تبارک و تعالیٰ اساں سارے سن سمجھ کے عمل کی توفیق عطا فرمائے. دور میڈیا کا دور ہے, انسان دنیا میں کسی کونے بیٹھا ہوا ہے دوسرے کونے تک اس کی آواز جاتی ہے اور آواز و نصیحت تبلیغ کے تمام جدید تر حالات میسر بھی نہیں, استعمال بھی ہو رہے ہیں. یہ جدید آلات آج تو 50 سال پہلے میسر نہیں سن. بے شک آج ٹی وی کھولو تاں تبلیغ ہو رہی ہے, کسی مسجد جاؤ تاں تبلیغ ہو رہی ہے, ریڈیو کھولو تاں تبلیغ ہو رہی ہے. دین دی گل بہت کیتی جا رہی ہے لیکن وہ عمل وہ مطابق نہیں. پہلے تبلیغ کام ہوتی سی, لوگ عمل زیادہ کرتے سن. ہوں جتنا تبلیغ زیادہ ہو گئی ہے لوگ اڈے دلیر ہو گئے ہیں, عمل کرنا ضروری سمجھتے ہی نہیں, جدوں کہ عمل ہی پہلی سیڑھی ہے بے شک ایمان کے محفوظ ہونے کی.
بے شک قرآن مقدس میں آیا مبارکہ تلاوت کی، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے بے شک وہ لوگ جڑے ایمان لے آئے نے، عامل صالحات جنہیں صالح عمل کیتے ہیں، اولئک اصحاب الجنہ، بے شک وہ لوگ جنتی ہیں، بے شک سبحان اللہ، ایمان تے عمل قرآن مقدس میں جتھے ہی پڑھو نا جتھے ایمان کا ذکر آئے گا اتھے عمل کا نال ذکر آئے گا، بے شک جتھے عمل کا ذکر آئے گا اتھے ایمان کا نال ذکر آئے گا، ایمان سارے عام آسان ترجمہ دا عقیدہ، ایمان قرآن کا لفظ عربی دا، یہ اردو ترجمہ عقیدہ ہے، عقیدے کا مانا عقیدہ عقد تو ہے، نکاح بھی عقد کہتے ہیں، نکاح عقد اس کو عقیدہ ہے، عقد بھی مطلب کی ہوتا ہے کہ گنڈ بن دینا، عقیدہ بھی وہ ہے جڑا سن سمجھ کے ارادہ تن بندہ دماغ گنڈ پکی کر لے کہ اس میں قائم رہنا ہے، کیونکہ اللہ رسول کا حکم ہے اس کو کہتے ہیں عقیدہ، ایمان کا ترجمہ ہے عقیدہ، وہ نال عمل صالح نیک اعمال، یہ دونوں انج لازم ملزوم نے جی جسم تے جان ہے، جسم ہوئے جان نہ ہوئے تو میت ہے، جان ہوئے جسم نہ ہوئے تو جان کی پہچان ہی کوئی نہیں، جان کس کی نام ہے، روح کا نام ہے جان، روح عربی کا لفظ ہے، وہ پنجابی چ اردو ترجمہ ہوتا ہے جان، انسان کے اندر جان ہے مطلب کی روح ہے، اور روح جڑی ہے نا روح وہ جان ہے، جسم ہوئے روح نہ ہوئے اور جسم انسان نہیں کہلاتا، وہ زندہ انسان ہی کیا جن کہتے میت ہے، اور اتنی وہ کوئی قدر و قیمت فوراً دفناؤ، جتنا جلدی ہو سکتا ہے اس کو دفنا دو، ان سمانا بھی اور کھا جاتا ہے، اندھی گل ہے نا، اور اگر جان ہوئے جسم نہ ہوئے تو جان کی پہچان کوئی نہیں، کسی کو کبھی روح نظر آئی ہے، اج تک کوئی بندہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں روح نو تکیا ہے، کیوں کہ روح ایک پوشیدہ ہے، روح کا اظہار جسم نال ہوتا ہے، جسم حرکت کرتا ہے، بندہ بولتا ہے، تکتا ہے، ویکتا ہے، ٹرتا ہے، پھرتا ہے، تو پتہ لگتا ہے کہ اندر روح ہے، جب بندہ بولن چالن پھرن چلن تو رک جاتا ہے، لمحہ پی جاتا ہے، کسی کا محتاج ہو جاتا ہے، تو سب کہتے ہیں روح نکل گئی ہے، تو کوئی آپ جسم یہ روح کے ہون کی علامت ہے، کیونکہ جسم تو بغیر روح کی پہچان نہیں، انجی اللہ تبارک و تعالیٰ فرمانا ہے کہ ایمان تے عمل دونوں لازم ملزوم ہیں، جس جی جسم تے جان ہے، جی جان کی پہچان جسم تو بغیر نہیں، اسی طرح عقیدے کی پہچان عمل تو بغیر نہیں، عمل دستا ہے کہ اندر اس کے اندر جان ہے، اس کے اندر ایمان، ایمان جان ہے ہر عمل کی، اور اگر عمل نہیں ایک میت کے اندر روح نہیں ہے، کدے کسی دعویٰ کیتا ہے کہ ہوں اٹھ پائے گا، یہ چل پائے گا، سب ایمان یہ گل بالکل کنفرم ہو جاتی ہے، کلیئر ہو جاتی ہے کہ اے بندہ یہ روح نکل چکی ہے، یہ اٹھنا نہیں، لہٰذا اسے دفنان کفران کا فوراً انتظام کیتا جائے، اسی طرح جس عمل کے اندر ایمان دی روح نہیں وہ عمل بیکار ہے، وہ عمل اس کے اندر کوئی جان نہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا عمل جن کے اندر ایمان نہیں وہ عمل تھوڑے منہ سے مار دیتا جاتا ہے، نماز روزہ حج زکات یہ اندر عقیدہ ضروری ہے، عقیدہ جڑ ہے ہر عمل دی، یہ بغیر عمل سارے نہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا تمہیں لازم ملزوم ہے، پہلے فرمایا عقیدہ ایمان، پہلے اس ایمان جڑ ہے پودا ہے، یہ اتنے جڑا پھل لگتا ہے نا وہ عمل ہے، وہ عمل دستا ہے پھل لگتا ہے نا، کسی بیری کے پیر لگا تو پتہ لگتا جڑا ٹھیک نہیں،
ਖਬਾੜੀ ਤੇ ਖਬਾੜੇ ਲੱਗਣ ਤੇ ਕੀ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਜਿਹੜਾ ਠੀਕ ਨੇ। ਕਿਸੇ ਵੀ ਦਰਖਤ ਫਲ ਲੱਗਦਾ ਤਾਂ ਫਲ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਅਲਾਮਤ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਦਰਖਤ ਸਿਹਤਮੰਦ ਵੀ ਹੈ, ਇਹਦੀਆਂ ਜੜ੍ਹਾਂ ਵੀ ਠੀਕ ਨੇ। ਤੇ ਅਗਰ ਦਰਖਤ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਹੋਵੇ, ਫਲ ਨਾ ਲੱਗੇ, ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਇਹਦੀ ਜੜ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਖਰਾਬੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਛਾਂ ਤਾਂ ਦਿੰਦਾ ਪਰ ਇਸ ਫਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ। ਜਾਂ ਨੂੰ ਫੁੱਟ ਦਿਓ ਜਾਂ ਨੂੰ ਪਾਲ ਦਿਓ, ਇਹ ਪਾਲਣ ਹੈ ਔਰ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਦਾ ਨਹੀਂ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਰਹਿਮਤੁਲਿਲ ਆਲਮੀਨ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਐ ਮੁਸਲਮਾਨ, ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਵ ਤਾਲਾ ਦੇ ਕਰੀਬ ਹੋਣ ਦਾ ਸਰੀਆ ਅਮਲ ਹੈ। ਇਤਨਾ ਅਮਲ ਨੇਕ ਹੋਵੇਗਾ, ਇਹ ਤੇਰਾ ਅਮਲ ਤੇਰੇ ਇਮਾਨ ਦੀ ਅਲਾਮਤ ਹੈ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਅਮਲ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਇਮਾਨ ਕਿਤਨਾ ਹੈ, ਚਿਹਰਾ ਦੱਸਦਾ ਇਮਾਨ ਕਿਤਨਾ ਹੈ। ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਾ ਇਨਸਾਨ, ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਚਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਇਨਸਾਨ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ। ਤੇ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ, ਦੂਸਰਾ ਬੰਦਾ ਦੱਸਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਅੱਜ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਤੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ? ਕਹਿੰਦਾ ਤੇਰਾ ਚਿਹਰਾ ਦੱਸਦਾ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਅੱਗੇ ਬੜਦਾ, ਮੂੰਹ ਲੜਕਾ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਂਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛਦੇ ਹੋ ਯਾਰ ਅੱਜ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਗਮ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਠੀਕ ਹਾਂ। ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਤੇਰਾ ਚਿਹਰਾ ਦੱਸਦਾ ਪਿਆ, ਕਿਉਂ? ਅੰਦਰ ਦਾ, ਅੰਦਰ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ, ਅੰਦਰ ਦਾ ਗਮ ਉਹਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਆਪਦੇ ਆਸਾਰ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅੰਦਰ ਗਮ ਹੈ ਜਾਂ ਖੁਸ਼ੀ। ਅੰਦਰ ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਚਿਹਰਾ ਖਿਲ ਉੱਠਦਾ, ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਮ ਹੁੰਦਾ ਚਿਹਰਾ ਮੁਰਝਾ ਜਾਂਦਾ, ਅੰਦਰ ਦਾ ਇਨਸਾਨ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਚਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਣਾ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਇਮਾਨ ਕਿਤਨਾ ਹੈ। ਸਿਰਫ ਦਾਅਵੇ ਨਾਲ ਇਮਾਨ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਕੋਈ ਆਖੇ ਮੈਂ ਬੜਾ ਇਮਾਨਦਾਰ ਹਾਂ, ਦਾਅਵੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ, ਅਮਲ ਨਾਲ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਉਹਦੀ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਜਦੋਂ ਤੋਲੇਗਾ, ਉਹਦੀ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਜਦੋਂ ਬੋਲੇਗਾ, ਉਹਦੀ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਜਦੋਂ ਲੈਣ ਦੇਣ ਕਰੇਗਾ, ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਉਧਾਰ ਲਿਆ ਹੋਵੇ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਵਾਪਸ ਕਰ ਦੇ, ਪੂਰਾ ਪੂਰਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਇਮਾਨਦਾਰ ਹੈ। ਤੇ ਮੰਗ ਲਵੇ ਖਰਚ ਕਰਕੇ ਬਾਅਦ ਮੁੰਡਾ ਦੇਣ ਵਾਲਾ 75 ਦੇ ਲੱਗ ਜੁੱਤੀਆਂ ਤੋੜ ਦੇਵੇ ਟੁੱਟ ਟੁੱਟ ਕੇ, ਤੇ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਦਾਵਾ ਖਾਲੀ ਇਮਾਨ ਦਾ ਸੀ, ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਅਮਲ, ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਇਮਾਨ, ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਲਾਜ਼ਮ ਮਲਜ਼ੂਮ ਨੇ, ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਜੁੜਦੇ ਨੇ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਮੁਕੰਮਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਇਮਾਨ, ਰੂਹ ਤੇ ਜਿਸਮ ਦੋਵੇਂ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਤੇ ਇਨਸਾਨ ਮੁਕੰਮਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਇਨਸਾਨ ਮੁਕੰਮਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਜਦੋਂ ਇਮਾਨ ਤੇ ਅਮਲ ਜਦੋਂ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਮਾਨ ਮੁਕੰਮਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਮੁਕੰਮਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਰੂਹ ਤੇ ਜਿਸਮ ਮਿਲਣ ਤੇ ਇਨਸਾਨ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਇਮਾਨ ਤੇ ਅਮਲ ਮਿਲ ਜਾਏ ਤਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਮੁਕੰਮਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜਿਹਦਾ ਇਮਾਨ ਤੇ ਅਮਲ ਬਰਾਬਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਦਾਅਵਾ ਤਾਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਵੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆ, ਪਰ ਸ਼ਰੀਅਤ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਅਜੇ ਕਮੀ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਮੀ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਕਮੀ ਹੈ, ਕਿਉਂ? ਇਹਦਾ ਅਮਲ ਇਹਦਾ ਇਮਾਨ ਮੈਚ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਦਾਅਵਾ ਤਾਂ ਹੋਰ ਹੈ ਕੰਮ ਦੇ ਹੋਰ ਨੇ, ਇਹ ਅਮਲ ਇਹ ਇਹ ਕੰਮ ਮੁਨਾਫਕਾਂ ਦਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਮੁਨਾਫਕਾਂ ਦਾ। ਕੁਰਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਕੁਰਾਨ ਦਾਵਾ ਹੋਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਅਮਲ ਹੋਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਵ ਤਾਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਵਈਲਾ ਲਕੁਲ ਲਜ਼ੀਨ ਆਮਨੂ ਕਾਲੂ ਆਮਨਾ ਵਈਲਾ ਖਲਉ ਇਲਾ ਸ਼ਯਾਤੀਨਿਮ ਕਾਲੂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਇਹ ਨਹੀਂ। ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਜ ਦੇ ਦੌਰ ਵਿੱਚ ਹਰ ਬੰਦਾ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਾਮਯਾਬ ਸਮਝੇ ਜਿਹੜਾ ਹਰ ਪਾਸੇ ਵਗ ਜਾਏ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਯਾਰ ਫਨ ਮੋਲ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਬੇਈਮਾਨ ਸਾਹਿਬਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਫਨ ਮੋਲ ਹੈ ਜੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਨੇਕ ਬਣ ਜਾਂਦਾ, ਬਦਮਾਸ਼ਾਂ ਨਾਲ ਤਾਸ਼ ਖੇਡ ਲੈਂਦਾ, ਚੋਰਾਂ ਨਾਲ ਚੋਰੀ ਕਰ ਲੈਂਦਾ, ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਨਾਲ ਨਿਮਾਜ਼, ਇਹ ਬੜਾ ਚਲਾਕ ਬੰਦਾ ਜੀ, ਜ਼ਮਾਨੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਕੜਾ, ਉਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਕੜਾ ਹੀ ਦਿੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਡਾ ਹੁਸ਼ਿਆਰ ਹਾਂ,
میرے دوست وہ شاعری نہیں مسلمان کی شان نہیں مسلمان کا اندر دبارے کیا ہوتا ہے بے شک یہ قرآن نے کیا اور وہ مثال فرمایا دعوے نال نہیں قرآن نے کیا کہ مثال اگر تم چاہتے ہو کہ ایمان کی ہوتا ہے آؤ تم دسا قرآن نے کیا اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ اے نبی دے امتیو اگر ایمان لیانا چاہتے ہو تو ایمان انج لے ہو جنہیں میرے نبی دے صحابہ لے آئے نے حضور دے صحابہ ایمان دا سمبل نے حضور دے صحابہ ایمان دا ماڈل نے فرمایا تو تہاڈے دعوے نال ایمان مکمل نہیں ہونا ایمان انج لے آؤ جے نبی دے صحابہ لے آئے نے رضی اللہ تعالی عنہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان ایسے نہ ہو کما آمن الناس جس طرح یہ لوگ ایمان لائے نبی کے صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ کہتے ہیں قالوا نؤمن کما آمن السفہاء کیا اصلی انج لے آئی ایمان جو میں پاگل لے آئے نے دیوانے لے آئے نے اللہ تبارک و تعالی نے جواب فرمایا بے شک اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا قالوا کما آمن السفہاء الا انہم هم السفہاء ولکن لا یعلمون فرمایا ابن خود پتہ نہیں خود پاگل نے جڑا کسی نیک نو کسی سالے نو دیوانہ سمجھتا ہے خود پاگل ہے بے شک سوچو کہ نہیں جب بندہ زیادہ پکا نہیں معلوم ان کا سیتا نہیں رہ گیا سکون اور کام ہی کوئی نہیں ہوگا یہ شیطان ہی پٹی ہے شیطان اگر پڑھا گیا یہ نہیں سوچتا کہ میں خدا میں نے بھی توفیق دی میں بھی نماز پڑھا بے شک الٹا کہہ رہا دیکھو یہ سیتا ہو گیا خالی نماز نہیں رہ گیا ہے نہیں فرمایا ایمان انج لے آؤ جی نبی صحابہ نے ایمان لیا کہ پتہ چلیا کہ اللہ کے نزدیک سب تو تصدیق شدہ کنفرم ایمان صحابہ پاک دا رضی اللہ تے جنہاں دے ایمان نو رب کہے کہ ایں ایمان لے اور پتہ لگن رب دے نزدیک قبول ہے بے شک ہن جے صحابہ نو کوئی برا کہے پر او دی کوئی غلط نہ ہوئی جنوں رب جنوں پسند کردا ہے تے فرمایا ایمان ایں لے او کہ ایسا ایمان ہوے گا نا پھر عمل واسطے انسان اندر ایک تڑپ پیدا ہوندی ہے پھر نماز بار رہ نہیں سکدا جھوٹ بولتا ہے تو اپنا ضمیر ملامت کرتا ہے گھر جا کے اپنے آپ کو ملامت کرتا ہے میں کی کر کے آیا بے شک نبی کریم احمد عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضور نے فرمایا اگر کوئی عمل کرن تو بعد تیرا ضمیر ملامت کرے نا سمجھے گناہ ہو گیا تو میں دیکھ رہی نیکی ہو گئی کہ نیکی تو ہوں گی نا گناہ نیکی بغیر نیکی لیکن ہوں گناہ ہے ساتھ مثال کے طور پہ عید والے دن روزہ رکھنا چنگی گل ہے نا روزہ رب کی عبادت ہے نماز تو بعد افضل ترین عبادت روزہ رکھنا لیکن کوئی بندہ روزہ رکھ لے عید والے دن یہ روزہ رکھنا حرام ہے بغیر دن نیکی لگتی ہے روزہ رکھے نہیں بڑا یہ ہے حرام نماز خالص اللہ عبادت ہے لیکن نیت ہوئے بھائی لوگ تکن تاکھن نماز ہی ہے پھر نیکی نہ رہی شیطان نے پٹی پائی سارا ثواب دیا بعد نیکیاں بغیر نیکیاں ہوندیاں نے لیکن جب شیطان انوار ہو جائے نا تو نیکی نیکی نہیں رہی فرمایا لیکن جب ایمان مکمل ہوتا ہے نا تو پھر شیطان کے قریب بھی نہیں ہوتا کیونکہ رب نے جب فرمایا نا تو شیطان نے کیا یار اگر تیرے خالص بندے نے ہوا تو میرا وار نہیں چلتا نہ تو میرا وار نہیں چلتا وہ تیرے بندے نے انہوں نے میں گمراہ نہیں کر سکتا کیوں کہ ایمان مکمل ہوتا ہے ایمان کے نام ہے عقیدے کا پختہ ہونا یہ عمل کی جان ہے عمل کی جان ہے ورنہ بھوکا عمل کسی کام کا نہیں آج زمانہ بڑا تیز ہو گیا ہے تقدیر بعد دیکھا تھے لوگوں نے گھروں آرٹیفیشل پودے رکھے ہوتے ہیں کسی نے گھر آم کا پودا رکھا ہے کسی نے انار کا پودا رکھا ہے ٹیبلت پہ ہوتے تھوڑا گملہ لگاؤں گا دور تک وہ بالکل پتھر بھی کھو جائے وہ تو آم لٹکتا پیا وہ بالکل پیڑا جہ لگتا ہے دل کرتا کھا رہی ہے
لیکن نیڑے جا کے چک مارو تو ہوتا پلاسٹک کا تو کہنا آئی اس دور میں بہت سارے مسئلے سائنس نے تو جدید حالات نے سمجھا دیتے ہیں صرف عقل کی ضرورت ہے عقل استعمال کی جائے اور پودا آرٹیفیشل پودا لگتا دل کرتے آپ کھا لیں نیڑے جاؤ چک مارو تو پلاسٹک کا پوچھا کیوں انہیں کہ تھوڑے جڑ کوئی نہیں تکڑے بڑا خوبصورت ہے اے تکڑے ہو نا ہر عمل بغیر کتنا خوبصورت کیوں نہ ہوئے اگر جڑ مضبوط نہیں تو پھر آرٹیفیشل ہے وہ کسے کام کا نہیں اور کسے کام کا نہیں تو انہوں کسے سنبھالنا بھی نہیں آرٹیفیشل پودے نو جب کوئی بن جائے نا مکان ڈھاؤ آرٹیفیشل پودا بھی مار ہی آتا ہے اسی طرح جڑا آرٹیفیشل عمل ہوتا ہے نا تو میرے آقا نے فرمایا وہ فرشتے تھوڑے منہ سے واپس مار دیں گے یہ کسے کام کا کسے کام کا اسی واسطے جڑا نیک ہوتا نا نیک جب وہ دنیا کو جانتا ہے اللہ وہ دنیا کو جانتا ہے نا نیک تو وہ واسطے دعا مانگی جاتی ہے بے شک وہ واسطے رب کے فرشتے بھی دعا مانگتے ہیں سمندر کی مچھلیاں دعا مانگتی ہیں اور جیسے انسان دعا مانگتے ہیں تو جب بدکار جانتا ہے ہر مخلوق کی شکر جان چھوٹی ہے انسان ایک ایسی قیمتی شے ہے جس کی لمٹ ہے ٹائم ہے ٹائم تو اندر اگر اسے کچھ کر لیا تو کر لیا ورنہ ٹائم اس وقت ریورس نہیں ہونے گا جڑا دن آج گزرے نے مڑ کے نہیں آنا ساڑھے آپ بڑا غلط خیال کو نہیں کل پڑ گیا سا اج کپڑے پاک نہیں کل پڑ گیا سا ایک کل جو اج گزرے پھر مڑ کے نہیں آنا جو وقت گزر گیا اس نے مڑ کے نہیں آنا وقت کی قدر کر انسان وقت کی قدر کر وقت قیمتی ہے انسان کی جان نالوں بھی قیمتی ہے کیوں جب جان انسان قبر جا رہے ہیں دیکھ لو خوشیاں کر دیں کیوں انگریز بیٹھا کدھر لیکن اثرات چھوڑ گیا نا ساری قوم اج سالگرہ منا دی ہے کہ میرا بچہ 11 سال کا ہو گیا اور 11 سال ہونا خوش ہو گئی میری اج سالگرہ ہے برس دے کیوں میں 12 سال کا ہو گیا 40 سال ہو گئی کیک کٹو یار کیک کٹنے رواج آ گیا یہ نہیں سوچتا کہ میں فائدے کی نقصان جا رہے ہیں کیوں قبر کے بعد سفر قریب قریب ہو رہے ہیں بے شک وہ جڑا بندہ اپنے انجام میں پہنچنے میں خوشی کس گل کی کر رہا ہے انسان کا الٹی پٹی پڑھائی ہے سالگرہ کر رہا ہے ہاں سالگرہ حق بنتا ہے تیری کوئی نماز کا ادا نہ ہوئی ہوگی سالگرہ حق بنتا ہے ہر کمل ہر عمل رسول اللہ کے حکم کے مطابق کیتا ہو صلی اللہ علیہ وسلم بے شک تو پھر اللہ دے ہاں آج ہی نہ دعا کرے تو پھر جب وہ انسان دنیا کو جانتا ہے نا پھر وہ دے واسطے انسان ہمیشہ ایک نیک لوگوں لوگ یاد رکھتے ہیں نیک لوگوں یاد رکھ رہے ہیں کیوں انہوں نے عمل بول رہا ہے داتا حضور احمد اللہ علیہ نے 1000 سال گزر گیا آپ کی کوئی اولاد نہیں بہت سے آدم شہنشاہ بغداد بغداد بھی پئے نے اتنے پاکستان گیا جی ہوتی کوئی نہیں ہوتی ہوتی کوئی انہوں نے نسل چاہتا پیا کوئی خون کا رشتہ ہوتا پیا خبر میری ہندوستان بھی موجود نہیں انہوں کی اولاد کوئی نہیں کیا انہوں کی یاد کوئی اولاد بنا رہی ہے نہیں ایمان رشتہ ایسا عمل ایسا کر گئے نے آج دنیا تو موجود نہیں رشتہ دار نہیں لیکن عمل یہ دستا ہے کہ انہوں نے لوگ یاد کر رہے ہیں کیوں کہ انہوں نے رب نے یاد کیتا ہے رب نے فرمایا اے بندیو مینوں یاد کرنے والا ہے تو اسی کا ذکر ہمیشہ سے رکھو سبحان اللہ ایسے لوگ جب مچھڑتے ہیں پھر دکھ ہوتا ہے پھر غم ہوتا ہے ورنہ جڑی خون ہوتا ہے نا وہ وقتی غم ہوتا ہے 2 دن رویا 4 دن رویا ایسے دیکھو دیکھتے ہو نا دو بچے جڑے تھوڑے سنی جا کے شہید ہو گئے نے اللہ اکبر اللہ تبارک و تعالی ان دعاؤں جنت نصیب آمین نواب استاد میرے بھی استاد ہیں میرے چھوٹے بھائی دے استاد ہیں انہوں نے بیٹا میں پتہ لگا ہے اللہ تبارک و تعالی انہیں پورے خاندان سے بڑا عطا فرمایا آمین وہ درجہ بلند فرمایا شہید ہو گیا اس طرح ساڑا ہے بھائی افضل ادا بیٹا شہید ہویا اللہ تبارک و تعالی درجات بلند کر ایک وقت کے نام نال کام بھول جاتا ہے لیکن جب انسان اللہ کے قریب ہوتا نا وہ کام جب یاد ہمیشہ یاد ہوتا ہمیشہ یاد ہوتا اسی واسطے آپ کڑی کا مطلع نے فرمایا آپ فرما نے کہ
ਕਿ ਜਦ ਵਿਛੜਨੀ ਮਹਬੂਬ ਪਿਆਰੇ ਜਦ ਵਿਛੜਨੀ ਮਹਬੂਬ ਪਿਆਰੇ ਕੌਣ ਆਮੀਨ ਵਾਹ ਖੁਦਾ ਮਾਨਾ